Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students and viewers. Welcome to my YouTube channel Digi Learner Points. आज के इस इंटरेस्टिंग वीडियो ट्यूटोरियल में हम कंज्यूमर बैंकिंग जिसका सब्जेक्ट कोड BNK603 है उसकी असाइनमेंट नंबर 1 सॉल्व करेंगे, जिसके टोटल मार्क्स 5 है और उसकी डेडलाइन आज है। तो ये मुझे लेट मिली थी, तो लेकिन फिर भी मैंने कहा चलो मैं कर देता हूँ। तो काइंडली आप स्टूडेंट से गुजारिश है, जैसे ही अगर आपको असाइनमेंट मिलती है तो उसी दिन भेज दिया करें, ताकि हम भी 1-2 दिन में उसको अच्छी तरह तैयार करके आपके लिए एज ए गाइडलाइन आपको दे सकें। तो काइंडली फ्यूचर में हमें भी सपोर्ट करें ताकि हम अच्छे तरीके से आपकी सोल्यूशन प्रोवाइड कर सकें। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम जाके सिचुएशन को रीड आउट करते हैं, फिर से रिलेटेड जो रिक्वायरमेंट है उसको रीड आउट करते हैं, फिर सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। In consideration of risk, State Bank of Pakistan continue to make concerted efforts to strengthen the regulatory regime as well as the risk management capacities of the banks. स्पेसिफिकली बैंक के हवाले से बात करें कि जब आप कुछ सोचते हैं रिस्क के हवाले से, तो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है वो मुसलसल कंसर्टेड एफर्ट्स में मसरूफ़ है ताकि वो बैंकों की जो रेगुलेटरी रेजिमी है न सिर्फ उसको स्ट्रेंथ करे बल्कि उसके साथ साथ जो उनकी रिस्क मैनेजमेंट कैपेसिटीज है उसको भी इन्हांस करे। द इंट्रोडक्शन ऑफ prudential regulations specifically designed to address the risk factors in the consumer finance portfolio and enhance the scope of the Credit Information Bureau are some measures to improve the risk management. कह रहे हैं तो इस सिलसिले में जो SPPA उसने प्रोड्यूशनल रेगुलेशंस एक इंट्रोड्यूस करवाया है जो ख़ास तौर पर उन तमाम रिस्क फैक्टर्स को एड्रेस करता है जो कि कंज्यूमर फाइनेंस पोर्टफोलियो से रिलेटेड होते हैं, और इसके साथ साथ एक इंडिपेंडेंट अदारा जो भी स्टेट बैंक के साथ काम करता है उसकी सुपरविजन में, जिसको हम क्रेडिट इंफॉर्मेशन ब्यूरो कहते हैं, उसके स्कोप को भी न सिर्फ बढ़ाया बल्कि उसको भी स्ट्रेंथन किया है ताकि जो रिस्क मैनेजमेंट को हम इम्प्रूव कर सकें। तो ECB यानी इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट इंफॉर्मेशन ब्यूरो जो है database now gives a comprehensive coverage of all borrowers of the banking sector and some non-banking financial institutions, which has helped banks in ensuring that customers are not over-leveraged and that the loan-to-income ratios are managed more prudently. करें जो ECB का डेटाबेस है, ये आपको बैंकों को ख़ास तौर पर जो भी बैंकों से कर्ज लेना चाहते हैं यानी कर्ज ख्वाह जिनको हम बारोअर्स भी कहते हैं उनको कवर करता है, बहुत जो कि फाइनेंशियल बैंकिंग सेक्टर्स में और नॉन जो बैंकिंग सेक्टर हैं कुछ हद तक कैसे उनको एक क्रेडिट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट देता है उस पर्सन के हवाले से जो कि अप्लाई करता है लोन के लिए, उसमें वो उसको हेल्प आउट करता है किस हवाले से कि इसने पहला कोई लोन तो नहीं लिया हुआ, अगर उसने लोन लिया हुआ तो फिर वो ओवर लेवरेज हो जाएगा। तो ओवर लेवरेज के इशू से बचने के लिए और लोन टू इनकम रेशियोज को बरकरार रखने के लिए ये ECIB रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्दरमोर SPP regulations and guidelines on risk management and internal control effectively declines the desirable level of internal controls and risk management capacities which the banks have started to implement for their consumer finance operations. इसके अलावा कहते हैं SPP बैंक की जो रेगुलेशंस और गाइडलाइंस हैं रिस्क मैनेजमेंट के हवाले से और कंट्रोल के हवाले से क्या कहते हैं वो बैंकों ने उस पर इम्प्लीमेंट करना शुरू कर दिया है ताकि वो अपनी रिस्क मैनेजमेंट कैपेसिटी को भी बढ़ा सकें और उसके साथ साथ इंटरनल कंट्रोल को भी स्ट्रेंथन कर सके ताकि वो कंज्यूमर जो फाइनेंस ऑपरेशन है उसको स्मूथली कैरी आउट कर सकें। तो रिक्वायरमेंट्स क्या है? बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ कंज्यूमर बैंकिंग यू आर रिक्वायर्ड टू गिव योर ओपिनियन दैट हाउ मच SPP इज सक्सेसफुल टू मैनेज रिस्क, सपोर्ट योर आंसर विद स्ट्रॉन्ग लॉजिकल आर्गूमेंट। कहते हैं कंज्यूमर बैंकिंग का है या कंज्यूमर बैंकिंग के स्टूडेंट होने के नाते आप लोगों से आपकी ही ओपिनियन मतलूब है
کتنا زیادہ ایس بی بینک کامیاب ہوا ہے کہ اس کو مینیج کرنے کے حوالے سے آپ نے اپنے جو آنسر دینا ہے اس کو لاجیکلی بھی سپورٹ کرنا ہے. تو چلے اپنے آنسر کی طرف جاتے ہیں جو میں نے سالو کیا ہوا ہے. In my opinion, SPP is continuously busy in improving regulatory framework work, specifically in terms of strengthening the regime of regulations and upscaling risk management capacities of the banks and other financial and non-financial institutions. The introduction of prudential regulations has specifically addressed the risk factors associated with consumer finance portfolio on one side, but also enhance the scope or role of ECB Electronic Credit Information Bureau to make risk management more effective and efficient. بتایا کہ میرے حساب سے جو ایس پی پی ہے وہ مسلسل ان کاوشوں میں مصروف ہے کہ وہ اپنے جو ریگولیٹری فریم ورک کو امپروو کرے، خاص طور پر جو بینکنگ سیکٹر کے جو ریگولیٹری ریجیم ہے اس کو اسٹرینتھ کرے، اور اس کے ساتھ اس کی جو رسک کو مینیج کرنے کی کیپیسٹیز کو اس کو بھی امپروو کرے، اس کو بھی انہانس کرے، نہ یہ صرف بینکنگ سیکٹر کے لیے بلکہ دوسرے بھی فائنینشیل اور نان فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کو بھی ایڈریس کرتا ہے. پھر اس کے علاوہ انہوں نے اس جو میجرز اٹھائے ہیں دو طرح کے ہیں. ایک تو ای سی آئی بی جو ایک ہمارا ادارہ ہے اسٹیٹ بینک کا جس کو ہم الیکٹرانک کریڈٹ انفارمیشن بیورو کہتے ہیں، اس کے اسکوپ کو بھی بڑھایا ہے، اور دوسری طرف ان فیکٹرز کو بھی رسک فیکٹر کو بھی ایڈریس کیا ہے تاکہ وہ آپ کی جو رسک مینجمنٹ کی کیپیبلٹی ہے اس کو بھی انکریز کرے. تو few other important guidelines have been described below that helps to mitigate the risk factors. تو کچھ میں نے ایک تو ای سی بی کا ذکر کیا، اس کے علاوہ کچھ میں نے یہ نیچے بیان کیے ہیں. تو جو گائیڈ لائنس دے رہے ہیں بینکوں کو، اور انہوں نے امپلیمنٹیشن بھی شروع کر دی ہے تاکہ وہ اپنی رسک مینجمنٹ کیپیسٹی کو کیپیبلٹی کو بڑھا سکیں. کنسرن اسٹاف مسٹ بی ایڈوکیٹلی ایجوکیٹڈ اینڈ ٹرینڈ. جو آپ کا جو کنزیومر فائنینسنگ سے ریلیٹڈ اسٹاف ہے وہ مناسب طور پر پڑھا لکھا اور ٹرین ہونا چاہیے. فردر ایس پی پی ایشوز ڈائریکٹلی ٹو آل بینکس اباؤٹ سیٹنگ اپ افیکٹو رسک مینجمنٹ سسٹم، internal control in addition to strong internal audit and other control functions. اس کے علاوہ ایس پی بی نے تمام بینکس کو یہ ہدایات دی ہیں کہ وہ اپنے جو جیسے ایک انفارمیشن سسٹم ہوتا ہے اسی طرح ایک رسک مینجمنٹ سسٹم کو سیٹ اپ کرے، افیکٹو رسک مینجمنٹ سسٹم کو. یہ ایک ایڈیشنل معیار ہے جو پہلے آپ اس کو پریکٹس کریں، کون سا اسٹرانگ انٹرنل آڈٹ اور دوسرے جو کنٹرول فنکشنز ہیں. تیسرا پوائنٹ جو ہے کہ کلیکشن ڈپارٹمنٹ پریکٹسز افیکٹو پروسیجر ٹو پرسو ری پیمنٹ آف لون آن ٹائم بائی گیونگ ڈیو ریسپیکٹ ٹو کسٹمرز. لون کا جو کلیکشن ڈپارٹمنٹ ہے ان کو ایک افیکٹو پروسیجرز کو پریکٹس کرنا چاہیے تاکہ وہ اپنے لون کی جو ری پیمنٹ کو پرسو کر سکے وقت پر، لیکن کسٹمر کی جو رسپیکٹ ہے ان کو خیال رکھتے ہوئے. پھر ٹو اوائڈ دا ایشو آف اوور لیوریج، یعنی اوور لیوریج کا مطلب ہے کہ ایک شخص نے ایک بینک سے لون لیا تو اس کو تو نہیں پتا، تو وہ پھر کسی دوسرے بینک میں لون کے لیے اپلائی کر دیتا ہے تو اس کی انکم کم ہوتی ہے تو اوور لیوریج ہو جاتا ہے. تو اس چیز سے بچنے کے لیے اٹ از مینڈیٹری فار بینک ٹو گیٹ کریڈٹ انفارمیشن رپورٹ فرام ECIB along with the analysis of loan to income ratio. تو یہ بینکوں کے لیے لازمی ہے کہ وہ جو سی آئی بی ہے ای سی آئی بی ہے وہاں سے وہ جو ریلیٹڈ پرسن ہے یا پرسنز ہیں ان سے کریڈٹ انفارمیشن رپورٹ حاصل کرے جہاں وہ انکم ٹو ریشو کا بھی انالیسس کرتا ہے تاکہ وہ جو ایسوسیٹڈ رسک ہے اس کو کم کر سکے. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ آنسر سمجھ میں آیا ہوگا. اس کو آپ بڑھا بھی سکتے ہیں لیکن ٹوٹل مارکس اس کے 5 ہیں تو اسی لیے میں نے اس کو اتنا زیادہ نہیں لکھا. تو کائنڈلی اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک دیں، کیونکہ لائک ہمیں
انکریج کرتے ہیں کہ ہماری ویڈیو کو اچھا سمجھا جا رہا ہے، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں اور میری تمام ایڈز دیکھیں تاکہ مجھے اس کا ریوارڈ ملے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔